مسئلہ یہ ہے کہ انسان المخلوقات ہے اشر المخلوقات کی حیثیت میں اس کے اندر کون سی ضمت ہے جو اس قانون کے تحت اس کے اندر متحرک ہے دیکھنے کی طرز میں ایک بات یہ بھی بہت زیادہ طلب ہے کہ دیکھنے کی دو طرزیں ہوتی ہیں ایک طرف براہ راست دیکھنا ہے اور دوسری طرف واسطہ دیکھنا ہے روحانی لگتا ہے براہ راست دیکھنا یہ ہے کہ ہر فرد دوسرے فرد کے دیکھنے کو دیکھ رہا ہے اور بل واسطہ دیکھنے کی طرف یہ ہے اور ہر آدمی خود کو دیکھ رہا ہے ہم جب آئینہ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم آئنا دیکھ رہے بل واسطہ دیکھنا براہ راست دیکھنا یہ ہے کہ پہلے آئینے نے ہمیں دیکھا اور ہم آئینے کے دیکھنے کو دیکھ رہے ہیں انسانی فضیلت اس وقت ثابت ہوتی ہے جب اس کے اندر براہ راست دیکھنے کی طرز متحرک ہو جائے براہ راست دیکھنے کی طرز فکر رکھتے اور یہ طرز فکر مستحکم ان ہوتی ہے اور یہی طرز فکر ان کی زندگی کے تمام اعمال و حقات میں عادت بن جاتی ہے اس طرز فکر کو حاصل کرنے کے لیے دو راستے ایک راستہ تخلیقی ہے اور ایک راستہ قرب نوافل نواف اور یہ کرام کا ہے پیغمبروں کی اس برائے راست دیکھنے کی طرز فکر کو حاصل کرنے اور اپنے اندر مستحکم کرنے کے لیے اور یہ اللہ اپنی ریاضت اور مجاہدوں سے اس بات کی مشق کرتے ہیں کہ ہمارے اور کائنات کے درمیان ایک رشتہ ہے اور رشتہ اللہ کی ربوبیت ہے خالقیت ہے رحمت ہے یعنی ساری کائنات ایک رشتے میں بلی ہوئی اور اس رشتے کا تعلق اور اس رشتے کی مرکزیت اللہ کی ذات ہے وہ اس بات کی مستقتے ہیں کہ کوئی بھی بات ہو کوئی بھی کام ہو کوئی بھی عمل ہو اس کا رشتہ اللہ کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں اور اس مست اور مسلسل عمل سے انہیں اس چیز کی عادت ہو جاتی ہے کہ کوئی بھی چیز ہو کوئی بھی عمل ہو اس کا تعلق ہم سے براہ راست نہیں ہے اس چیز کا اور ہمارا راستہ اللہ کی وجہ سے اور یہ بات کوئی زیادہ پیچیدہ نہیں ہے پیاس اور پانی کو سامنے رکھ کر تفکر کیا جائے تو یہی بات سامنے آتی ہے کہ پانی بھی اللہ کی تخلیق ہے بندہ بھی اللہ کی تخلیق ہے پیاس کا تقاضا بھی اللہ کی تخلیق ہے بندہ لباس اور پانی تینوں آپس میں اس لیے ہم رشتہ ہے بندہ پیاس اور پانی تینوں آپس میں اس لیے ہم رشتہ ہے کہ یہ تینوں اللہ کی مخلوق ہے اگر <تصفح> پانی تخلیق اگر پانی کی تخلیق یہ کرے تو اگر پانی تخلیق نہ ہو تو پیاس دیر بحث نہیں آتی اور نہ ہی انسان کے اندر پیاس کا گا اللہ حاضل خیال زندگی کے تمام مسائل کے بارے میں تفکر کرنے سے یہی نتیجہ مرتب ہوتا ہے بس کے بعد انسان آدمی سوچنے لگتا ہے کہ میرا اور اللہ کا کبراہ راسک رشتہ ہے جب یہی طرز فکر کسی سالک کو حاصل ہو جاتی ہے تو اس کے اندر تصور کی ایسی طاقت پیدا ہو جاتی ہے کہ جس طاقت سے وہ اشیائے کائنات میں اپنے ارادے اور اختیار سے تصرف کر سکتا ہے شاہ اور نوافل والے براہ راست طرز فرق اپنی محنت کوشش اور مجاہدوں سے حاصل کرنے کی جد و جہد کرتے ہیں لیکن اہل تقوی نظام فرق اللہ کی طرف سے منتقل ہوتی ہے اور منتقلے سے پہلے کہ وہ مرشد یا مراد اپنے مرید کی ذہنی تربیت اس طرح کرتا ہے کہ ذہن میں چوچڑا کا عمل دخل نہیں رہتا یعنی اس کے اندر پہنے والی ایجنسی ہو جاتی مریض کو جب مراد کا یہ فیض حاصل ہو جاتا ہے تو اللہ براہ راست پر فکر بندے کو عطا کر دیتے ہر چیز کا خیال دراصل اس کی اپنی بنیاد پر ہوتا ہے مطلب مکان اس وقت تک مکان نہیں ہے جب تک مکان کی بنیادیں موجود نہ ہوں اسی, اس وقت تک کسی نہیں ہے جب تک اس کی چار تعمیر نہ میں موجود جتنی بھی اشیاء ہیں وہ سب اپنے اپنی بنیاد پر قائم ہے زیر بیس انسان ہے انسان کی بنیاد یا بیس چھ نختوں پر قائم ہے یا انسان کی بلڈنگ چھ ستوں پر کھڑی ہوئی ہے ہم جب انسانی زندگی کا تجزیہ کرتے ہیں تو لامال زندگی دو رخوں پر سفر کرتی تھی نظر آتی زندگی کے ایک رخ مقام بیداری کہتے ہیں اور زندگی کے دوسرے رخ مقام خواب کہتے ہیں یہ بات آپ کے سامنے آ چکی ہے کہ خواب اور بیداری شعور اور لاشور ہیں یعنی ساری زندگی شعور اور لاشعور میں رد و بدل ہو رہی ہے اس کو اس طرح بھی کہا جا سکتا ہے کہ بیداری کے تمام آواز کے اوپر سے جب ٹائم اسپیس کی ٹوٹ جاتی ہے تو روحانیت میں اس کیسے کا نام خواب ہے اور زندگی ہراس کے اوپر جب ٹائم اسکیل کی گرفت مضبوط ہو جاتی ہے تو اس کا نام بیداری ہے انسان کے اندر چھ ستونوں میں تین ستون بیداری میں کام کرتے اور تین ستون خواب میں کام کرتے یعنی انسان کے اندر چھ روشن نقطوں میں سے تین روشن نقطوں کی حرکت بیداری میں باقی تین روشن نقطوں کی حرکت نیند میں عمل کرتی ہے ہر آدمی سونے کے بعد بیدار ہوتا ہے بیداری کے بعد جب اس کی آنکھ سنتی ہے جب وہ شعوری آواز میں داخل ہوتا ہے تو اس کیفیت کو نیم بیداری کی حالت کہا جاتا ہے نیم بیداری سے مطلب یہ ہے کہ اب یہ آدمی پوری طرح شعور میں داخل نہیں ہوا لیکن جیسے ہی وہ سورگر گھٹنے کے بعد بیداری کی پہلی کیفیت میں داخل ہوتا ہے تو فکر و عمل کا ہجوم ہو جاتا ہے بیداری کی آواز فکر و عمل کی جو طرزیں ہیں وہ سب یکجائی طور پر دور کرنے لگتی ہے یہ کیفیت انسان کے اندر اس نقطے سے شروع ہوتی ہے جس نقطہ کا نام نصیف ہے نیم بیداری کے بعد جو دوسرا خشروع ہوتا ہے اس میں آدم کی ہوش و آواز میں گہرائی پیدا ہوتی ہے ہوش و آواز کی اس گہرائی سے دماغ کے اوپر جو خمار ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے یہ وقفہ سرور کی حالت پر مستمل ہوتا ہے کبھی سرور کی کیفیت بڑھ جاتی ہے اور کبھی سرور کے پرعفظ کبھی سرور کی کیفیت بڑھ جاتی ہے اور کبھی سرور کے برخت احساس بڑھ جاتا ہے اس کیفیت میں لطیفہ قلبی متحد ہوتا ہے اور قلبی سے متعلق صلاحیت ہے اور جنبش آنے لگتی ہے سرور کے احساسات گہرے ہونے کے بعد تیسری کیفیت بریدان کی ہے بردان بیداری کا تیسرا وقفہ ہے بردان میں لطیفہ روحی کام کرتا ہے اس طرح بیداری میں تین وقفے اسی طرح نیند کے بھی تین وقفے طرح کوئی انسان تین اسٹیج سے گزر بیدارے میں داخل ہوتا ہے اسی طرح ہر انسان تین اسٹیج سے گزر کر نیند میں داخل ہوتا ہے نیند کے وقفے کا نام غنون ہے غنون میں لطیفی حرکت میں رہتا ہے نیند کی دوسری حالت جسے ہلکی نیند کہنا چاہیے لطیف کی حرکت ہے اور نیند کی تیسری حالت میں جب آدمی پوری طرح گہری نیند سو جاتا ہے تو لطیف اخر کی تحریکات ہوتی ہے روڑ کے احساسات گہرے ہونے کے بعد تیسری کیفیت وجدان کی. بیداری کا تیسرا وقفہ ہے وجدان میں لطیفہ روحی کام کرتا ہے اس طرح بیداری میں تین وقفے ہیں اسی طرح نیند کے بھی تین وقفے ہیں اس طرح کو انسان تین اسٹیج سے گزر کر بیداری میں داخل ہوتا ہے اسی طرح ہر انسان تین اسٹیج سے گزر کر نیند میں داخل ہوتا ہے نیند کے وقفہ نین کے وقفے کا نام غنود ہے غنود میں حرکت میں رہتا ہے نیند کی دوسری حالت جسے ہلکی نیند کہنا چاہیے لطیفہ کی حرکت ہوتی ہے اور نیند کی تیسری حالت میں جب آدمی پوری طرح گہری نیند سو جاتا ہے تو یہ لطیفہ تحریکات ہوتی ہیں اور طرح بات یہ ہے کہ ان تمام حالتوں کے شروع میں انسان پر ثبوت کی حالت ضرور ساری ہوتی ہے جس وقت آدمی سوکھا ہوتا ہے اس وقت اس کا ذہن قطعی طور پر پرسکون اور خالی ہوتا ہے اسی طرح دوسری کے افیات میں بھی انسان کی طبیعت کے لیے ضرور ثابت ہو جاتی ہے یعنی ایک حالت دوسری حالت سے ایک حالت میں دوسری حالت سے داخل ہونے کے لیے سپوت کا ہونا ضروری ہے اس طرح بیداری کی حالت بیداری کی حالت میں ہر حالت سکوت سے شروع ہوتی ہے اسی طرح حلودگی شروع کے وقت بھی وہ میں شروع کے وقت بھی ہلکا سا سکوت تاری ہوتا ہے اور چند گزر جانے کے بعد حواس کے سکوت بوجل ہو کر وہ کی صورت اختیار کر لیتا ہے ابتدائی نیم کے چند ساقت لمحات سے ہلکی نیم کی شروعات ہوتی ہے اور پھر گہری نیم کا اور پھر گہری نیند کی ساگت لہریں انسانی کی سفر غربہ حاصل کر لیتی ہے اسی غلبے کو گہری نیند کہا جاتا ہے بیداری اور نیند کے تذکر میں یہ بات وضاعت کے ساتھ بیان کی جا چکی ہے کہ بیداری اور یا نیند دونوں کا تعلق سے ہے ایک حالت میں یا کیفیت میں آواز کی رفتار تیز ہو جاتی ہے اور ایک حالت یا کیفیت میں ہوا کی رفتار کم ہو جاتی ہے لیکن کی نوعیت نہیں بدلتی بیداری اور یہ خواب دونوں میں ایک ہی طرح کی اور ایک ہی قبیل کی آواز کام کرتے ہیں بیداری اور نیند دراصل دماغ کے اندر دو خانے ہیں. کہیے کہ انسان کے اندر دو دماغ ہیں ایک دماغ میں جب آواز متعلق ہوتے ہیں تو اس کا نام بیداری ہے اور دوسرے دماغ میں جب آباد متعلق ہوتے ہیں تو اس کا نام نیند ہے یعنی ایک ہی آواز بیداری اور نیند میں ردوبدل ہو رہے ہیں اور آواز کا ردو بدل ہونا زندگی ہے جب دماغ کے اوپر کسی ایک آواز سے متعلق سکون تاریخ ہو جاتا ہے تو دوسرے آواز متحرک ہو جاتے ہیں بیداری میں آواز کے کام کرنے کا قاعدہ اور طریقہ یہ ہے کہ آپ کے ڈھیلے پر پلک کی ضرورت پڑتی ہے تو آواز کام کرنا شروع کر دیتے ہیں یعنی انسان نیند کی آواز سے نکل کر بیداری کی آواز میں داخل ہو جاتا ہے موجودہ دور میں اس کی مثال کیمرے سے دی جا سکتی ہے کیمرے کے اندر فلم موجود ہے گراس بھی موجود ہے اور گلاس کے سامنے مناظر بھی موجود ہے لیکن اگر کیمرے کا بٹن نہ دبایا جائے اور شٹر میں حرکت واقع نہ ہو تو فلم پر تصویر نہیں آتی بالکل اسی طرح آپ کے ڈھیلے پر اگر فلک کی ضرورت نہ پڑے تو سامنے موجود مناظر دماغ کے اسکرین پر فلم نہیں بنتے پیداری میں دیکھنے کا پیداری میں دیکھنے کا یہ دوسرا قانون ہے پہلا قانون یہ بتایا گیا تھا کہ جب انسان سونے کے بعد بیدار ہوتا ہے تو فوری طور پر اسے کوئی خیال آتا ہے اور یہ خیال ایک دفع بیداری اور نیند کے درمیان حد فاضل بن جاتا ہے جب یہ خیال میں گہرائی واقع ہوتی ہے تو پلک جھمکنے کا عمل شروع ہوتا ہے اور پلک میں کے ساتھ ساتھ موجود مناظر دماغ کی پر منتقل ہونا شروع ہو جاتے ہیں تیسرا قانون یہ ہے کہ دماغ پر موجود مناظر کے ساتھ ساتھ علمی حیثیت میں دماغ ایک اطلاع محسول کرتا ہے اور جو بھی صورت واقع ہوتی ہے کہ دیکھنے والا سے اس اطلاع میں ماری پڑھا دیتا ہے پلک جھمکنے کے عمل کے ساتھ انسانی دماغ میں جو عکس منتقل ہوتا ہے اس کا وقفہ پندرہ سیکنڈ ہوتا ہے ابھی پندرہ سیکنڈ نہیں گزرے تو نظر کے سامنے مناظر میں سے کوئی ایک دو یہ غیر مناظر پہلے مناظر کی جگہ لے لیتے ہیں اور یہ سلسلہ تسلسل کے ساتھ قائم